अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, आप सेहत डायरी देख रहे हैं। मैं हूं अज़हर हुसैन ताहिर। नाज़रीन, इससे पहले की वीडियोस में भी आपको फार्मेसी प्रोफेशन, हेल्थ केयर के बारे में और हर्बल मेडिसिन के बारे में आगाही देते रहते हैं, इलाज बिल ग़िज़ा के बारे में देते रहते हैं। आज की वीडियो में मैं फार्मासिस्ट कम्युनिटी के लिए वीडियो बना रहा हूं और मरीज़ों के लिए बना रहा हूं कि उनको पता लगे कि फार्मासिस्ट क्या है और फार्मासिस्ट का रोल क्या है। जो भी मेडिसिन बनती है और जहाँ तक इस्तेमाल होती है, हर जगह फार्मासिस्ट का किरदार होता है, लेकिन शायद कुछ लोग इससे वाकिफ़ नहीं होते। तो आज हम ये बात करेंगे कि प्राइवेट जॉब में फार्मासिस्ट कहाँ कहाँ क्या काम कर रहे हैं और उनकी ज़रूरत क्या है, उनको कौन सी स्किल्स अपनी ठीक रखनी चाहिए। और जो फोर्थ फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं वो ये जानें कि हमारे लिए कौन कौन से रास्ते ओपन हैं और हम क्या कर सकते हैं, हमारे लिए क्या बेहतर है और क्या बेहतर नहीं है। तो मैं तारफ़ करवा देता हूँ कि जो फार्मासिस्ट हैं, माहिर अद्वियात हैं, वो कहाँ कहाँ काम कर सकते हैं, उनको किन चीज़ों के बारे में बेहतर होना चाहिए, ये चीज़ें वो सीख लें। फिर उनका इंटरेस्ट होगा। अगर वो स्टूडेंट्स हैं या अभी पास आउट हुए हैं तो उनको इस चीज़ का आइडिया होना चाहिए, उसके मुताबिक वो अपनी सारा काम करें। देखें, जो हमारे सिलेबस है 5 साल का फार्म डी का, उसमें तो बेसिक मेडिकल साइंसेस के कुछ सब्जेक्ट्स हैं। शुरू में बायोकेमिस्ट्री है, फिजियोलॉजी, एनाटमी, और उसके बाद फिर से एक तरह से स्पेशलाइजेशन कह लें कि हम फार्मास्यूटिक्स को, फार्माकोलॉजी को और फार्मेसी प्रैक्टिस के सब्जेक्ट पढ़ते हैं, इवन केमिस्ट्री को भी पढ़ते हैं, जिसका हमें फ़ायदा होता है और कहीं ना कहीं उसकी इम्प्लीमेंटेशन होनी होती है। तो हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले ये है कि इस तरह की वीडियोज़, और ये मेरे ख़्याल में इसलिए आया कि हम स्टूडेंट्स रब्ता कर रहे होते हैं या कोई सरकारी जॉब आती है तो लोग रब्ता करते हैं कि आप हमें तैयारी करवा रहे हैं या गाइडेंस दे रहे हैं, आपने PPSC पास किया था तो हम क्या करें। और प्राइवेट जॉब में हैं तो जब वो गवर्नमेंट के लोगों से इंटरेक्ट करते हैं तो वो अपनी ही कम्युनिटी के काम से नावाकिफ़ होते हैं। तो मैंने गवर्नमेंट सेक्टर में क्या क्या काम होते हैं वो पहले फार्मासिस्ट के गिनवाए हैं, और अब आपको प्राइवेट का बताना चाह रहा हूँ। और बताना ये चाह रहा हूँ कि प्राइवेट में आप कहाँ कहाँ जा सकते हैं। एक तो ये है कि कम्युनिटी फार्मेसी फार्मासिस्ट की बेहतरीन जगह है। और अगर कम्युनिटी फार्मेसी पे सही महीनों में फार्मेसी सर्विसेज डेवलप हो जाएं और मेरे बहन भाई ये देना शुरू कर दें तो उससे बहुत फ़र्क पड़ेगा और तारफ़ होगा। तो यहाँ मैं कम्युनिटी फार्मेसी से शुरू करूँगा कि कम्युनिटी फार्मेसी में बड़े शहर में तो अब साथ कंपाउंडिंग डिस्पेंसिंग भी कर रहे होते हैं, लेकिन फार्मेसी सर्विसेज यहाँ पर जो है ना वो उस तरह से नहीं होती जिस तरह देनी चाहिए। लेकिन एक ऑप्शन हमारे पास कम्युनिटी फार्मेसी का है। दूसरा ऑप्शन मार्केटिंग का है, सेल का है, कि लोग मार्केटिंग और सेल में हैं अब मुख्तलिफ़ कंपनियों के अद्वियात के बारे में। और तीसरी चीज़ ये है कि हमारी जो इंडस्ट्री है, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, उसमें क्वालिटी कंट्रोल और प्रोडक्शन में वहाँ पर फार्मासिस्ट का किरदार है, आप इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं तो। इसके अलावा रेगुलेशन की फील्ड है कि अब तो आपको पता है कि आपने फार्मेसी खोलनी है, आपने इंडस्ट्रियल यूनिट खोलना है, आपने हर्बल मेडिसिन का खोलना है, तो ड्रैप से रजिस्ट्रेशन करवानी है, पंजाब हेल्थ केयर कमीशन कब आपको पूछ सकता है, फिर ड्रग इंस्पेक्टर कब पूछ सकता है। तो इन चीज़ों के बारे में, या किसी भी काम के लिए डॉक्यूमेंट्स बना के ले जाना, डोजियर बनाना और अप्लाई करना, तो इसमें रूल रेगुलेशन के हवाले से फाइल्स तैयार करना, ये लोग काम कर रहे होते हैं। बड़ा अच्छा काम है, रेगुलेटरी अफेयर्स में लोग हैं, तो ये सारे काम तो वो कर ही रहे हैं और ये फील्ड्स हैं। उसके अलावा जो लोग MPhil और PhD के लिए चले जाते हैं, वो अब पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा प्राइवेट इदारे भी खुल गए हैं फार्मेसी के, जो डॉक्टर ऑफ फार्मेसी का कोर्स करवा रहे हैं। इसी तरीके से B कैटेगरी का फार्मेसी टेक्नीशियन के कॉलेजेस हैं, वहाँ पढ़ा रहे हैं। तो टीचिंग साइड पे चले जाएं, ये भी आपके लिए एक फ़ील्ड है। लेकिन जो ये बताने का मकसद था कि ये चीज़ें हैं, आप अपने इंटरेस्ट के मुताबिक फ़ैसला करें। और कोई भी ऐसा नहीं है, शोबा ऐसा नहीं है कि एक बंदे को कॉल की जाए कि आप ज़रूर PhD करके टीचर ही लगें। हर बंदे का फैमिली स्ट्रक्चर डिफरेंट है, हर बंदा जो है ना वो इस हालत में नहीं होता। जैसे अब गवर्नमेंट जॉब्स आई हैं, लोग असिस्टेंट एडमिन और एडमिन ऑफिसर सेलेक्ट हुए हैं और वो रब्ता करके बताते हैं कि हम तो फ़लाँ एरिया से हैं और घर से दूर हैं और तनख्वाह इतनी है, बड़े मसाइल होंगे। स्पेशली बहनों के लिए बड़ा मसला होता है, तो वो नहीं दूर जा पाते। तो इसलिए कोई फतवा नहीं है मेरी तरफ से कि आपने फार्मेसी की ये वाली फील्ड चुननी है। मेरा काम है सिर्फ आपको बताना। आप अपने टीचर से, अपने सीनियर से, अपने ऑफिसर से, दोस्त बहन भाइयों से ये मशवरा करें, लेकिन आपको पता होना चाहिए आप कहाँ कहाँ जा सकते हैं। और ये
فورتھ فائنل ایئر میں آپ یہ چیزیں تعین کر لیں, اپنا انٹرسٹ ڈیولپ کر لیں. اور اس کا آسان طریقہ میں یہ دوستوں کو بتاتا ہوں, اپنے جونیئرس کو بتاتا ہوں کہ آپ اپنے ٹیچر سے ملیں. آپ جتنے بھی یہ میں نے فیلڈ گنوائی ہیں, آپ کبھی انڈسٹری کے کسی سینئر سے ملیں جا کے کہ یہاں پر کیا ہوتا ہے, ان کی روٹین دیکھیں. کبھی آپ ریٹیل فارمیسی پہ جائیں, وہاں پہ آئیڈیا لیں. کبھی سیل پرچیز والوں سے ملیں, مارکیٹنگ مینجمنٹ ادھر چلے جائیں. ریگولیٹری افیئر والوں سے ملیں. ٹیچرز کوئی بنا ہے تو اس نے ایم فل کیا ہے تو کوئی پرائیویٹ ادارے میں پڑھا رہے ہیں, ان سے ملیں. کوئی باہر جا رہا ہے, باہر کے جاب میں اپلائی کر رہا ہے, ان سے بولیں. وہ ان ساروں کا 4-5 سال کا تجربہ گنیں, وہ کتنے سیٹسفائی ہیں, کتنے ڈسٹرب ہیں. اس حوالے سے آپ اپنی ساری کیلکولیشن کر لیں اور پھر اپنا ڈیسائیڈ کر لیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے. اس کے ساتھ جو میں نے آپ کو ایریے گنوائے ہیں, اس کے ساتھ جو میرا گلہ ہے, جو میں نوٹ کرتا ہوں بینگ فارمیسی مینیجر, ڈرگ انسپیکٹر, ہربلسٹ کے, جو میں جب لوگوں سے انٹریکٹ کرتا ہوں, یہ کمیونٹی کے لوگوں سے, تو پتہ لگتا ہے کہ ان کو بہت بیسک چیزیں نہیں آتی, تو اس وقت افسوس ہوتا ہے. تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ فارماسسٹ کے لیے یہ ہے کہ وہ کہے کہ میں نے فارم ڈی کر لی ہے, یہ انف نہیں ہے. بہت ساری چیزیں جو سلیبس کا حصہ نہیں ہے. میں مثال دوں, آپ نے فارمیسی کی, آپ نے اپنی فارمیسی بنانا ہے. آپ کو پتہ تو ہونا چاہیے نا کہ فیو ڈرگ کنٹرولر آفس بھی کوئی چیز ہوتی ہے, اور اس کے کنٹرول سے پھر آپ نے اس آفس میں اپلائی کرنا ہوتا ہے ڈرگ سے لائسنس کے لیے. تو آپ نے لائسنس اپلائی کرنا ہے, کیٹیگری بنوائی, آپ نے لائسنس اپلائی کرنا ہے. تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, پھر آپ کمپیوٹر والے کے پاس جائیں گے یا کلرک کے پاس جائیں گے اور کمپیوٹر والے سے کہیں گے کہ میری فائل تیار کریں, کوئی پورٹل ہے اس پہ اپلائی کریں. تو سینٹرلائز ڈرگ سے لائسنس پبلک پورٹل, اس کا بھی آپ کو نہ پتہ ہو, تو یہ سلیبس میں تو نہیں ہونا. اسی طریقے سے آپ پرچیز کر رہے ہیں, آپ کی کمپنی گورنمنٹ کو سیل چارجز میں انوالو ہے اور سپلائی دے رہی ہے تب بھی, اور اگر آپ خود گورنمنٹ میں چلے جاتے ہیں یا گورنمنٹ جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں تب بھی, آپ کو پبلک پروکیورمنٹ کا بہت پتہ ہونا چاہیے. پروکیورمنٹ کے بغیر آپ ادھورے ہیں. اور آپ کو پیپر رولز اور پیپر ایکٹ آنا چاہیے کہ پبلک پروکیورمنٹ کیسی ہوگی, ہم کیسے سمجھ پائیں اس کو. تو ہمیں پیپر رولز نہیں آتا ہوتا. کچھ فارم ڈی کے ایسے بچے ہیں جو کہتے ہیں جب ہم نے پڑھا تھا تو تب تو ڈریپ ایکٹ تھا نہیں, تو آپ نے ڈریپ ایکٹ نہیں آتا ہوتا. آپ فارمیسی بنا لیتے ہیں, پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن ٹیم جاتے ہی آپ کو وزٹ کر لیتی ہے, آپ کو تب نہیں پتہ ہوتا کہ پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کی ڈومین کیا ہے, وہ آپ سے کیا کیا پوچھ سکتے ہیں اور اس کے تحت آپ کو کیا کرنا ہوتا ہے, پھر بھی نہیں پتہ. تو آپ کو ان چیزوں کا ضرور پتہ ہونا چاہیے کہ آپ ڈرگ رول 2007 امینڈمنٹ, ڈرگ ایکٹ, اور آپ اپنی فارمیسی ایکٹ پڑھیں, پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن پڑھیں, پیپر رول پڑھیں, ڈریپ ایکٹ پڑھیں. یہ ساری چیزیں کریں. جو آپ کی تصویر ہے, آپ کا شیشہ ہے, آپ نے لوگوں کو بتانا ہے, اور جس سے آپ کا تعارف سب سے زیادہ ہو سکتا ہے وہ کمیونٹی فارمیسی ہے. اور اس دور میں ناقص غذاؤں, ادویات, لائف سٹائل سے لوگوں میں بیماریوں کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے, تو وہاں پر ان کو کوئی گائیڈ کرنے والا ہو. بے تحاشا مسائل اس وجہ سے ہیں کہ ایک فزیشین نے پرسکرائب کر دیا اور بتانے والے نے بتایا نہیں. جب وہ کوئی 10 جماعتیں پاس ایک بندہ کھڑا ہے اور وہ سیل مین کے طور پر دوائی دے رہا ہے. تو خاص طور پر میرے فارماسسٹ کمیونٹی کی وہ لوگ جو ہمارے ریٹیل فارمیسی یا کمیونٹی پہ کام کر رہے ہیں, ان سے میری درخواست ہے کہ آپ نے جب آپ خود اپنی فارمیسی, یا تو آپ کہیں جاب کر رہے ہوتے تو آپ کی ہر بات نہ مانی جاتی, آپ کی اپنی فارمیسی ہے, وہاں پر بھی آپ کی فارمیسی میں اور ایک ایسا بندے کی فارمیسی جو فارماسسٹ نہیں, اس میں ڈفرینس نظر نہیں آتا. آپ بھی کیش کاؤنٹر پہ بیٹھ کے پیسے لے جا رہے ہیں اور آپ کہیں جاب کر رہے ہیں, تب بھی ایسا یا وہاں پر آپ کھڑے ہوں گے. تو مہربانی کریں ایک ڈرگ رولز پڑھیں, اپنی ریکوائرمنٹس کریں, ڈریپ ایکٹ میں جا کے فارمیسی سروسز پڑھیں, وہاں پر آپ اپنے ڈوز کے ریلیٹڈ, اپنے ڈرگ انٹریکشن کے ریلیٹڈ, آپ میڈیسن کی یوز, ڈوز, فریکوینسی, اس کے بارے میں آپ بتا سکتے ہیں, گائیڈنس کر سکتے ہیں. تو آپ نے اب وہاں پر جائیں اور پھر آپ وہاں پر جا کر اپنی کمیونٹی فارمیسی پہ سرو کریں. فارماسسٹ کاؤنٹر بنائیں, الگ سے کاؤنسلنگ کا ایریا بنائیں, اور ایک آپ کی فارمیسی میں اور ایک عام آدمی کی فارمیسی میں ڈیفرنٹ ہونا چاہیے. اس کو ایک بطور ماڈل فارمیسی بنائیں, شوق بنائیں, تو اس سے ایک کمیونٹی کے نام بنے گا, لوگ پہچانیں گے کمیونٹی فارمیسی کیا ہے اور وہ کام کر پائیں گے. اسی طریقے سے آپ کمیونٹی فارمیسسٹ ہیں اور بینگ ڈرگ انسپیکٹر جب کوئی وزٹ کرتا ہے تو آپ ان کو بل اٹھا کے دکھاتے ہیں, اور آپ کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ یہاں پر وارنٹی کا کوئی سینٹینس لکھا ہوا ہے یا نہیں, ایکٹ آپ ان کو بھول گیا ہوتا ہے. تو آپ یہ حرکتیں نہ کریں. پھر آپ کہتے ہیں جی فارمیسی کونسل سے ڈرگ بورڈ نے ہمارا لائسنس سسپینڈ کر دیا, تو
آپ جہاں پر سروسز کمیونٹی فارمیسی پہ دے رہے ہیں آپ کو پتہ تو ہونا چاہیے کہ سیل پرچیز کے میں آپ انوالو ہوں، آپ وارنٹی دیکھیں، آپ ایکسپائری دیکھیں، آپ باقی معاملات دیکھیں۔ المختصر میں یہ کہوں گا کہ پیپرا، پی ایچ سی، ڈریپ ایکٹ، ڈرگ رول، ڈرگ ایکٹ، یہ ساری چیزیں، اور آپ کو شیڈول جی، شیڈول ایچ، اسٹوریج کنڈیشن کے حوالے سے، ایکسپائری کے حوالے سے، ان چیزوں کے بارے میں آپ کو نہیں پتہ کہ جو کرنٹ فارمیسی سروسز ہیں، ہم پرائیویٹ اور گورنمنٹ، وہ کیا ہیں اور ہم نے کیا چیزوں کا خیال رکھنا ہے، اور آپ صرف اور صرف سیل کر رہے ہیں، پرچیز کر رہے ہیں، یا دور بیٹھے اس کو ڈیل کر رہے ہیں، یا صرف مینیج کر رہے ہیں کہ اتنی میڈیسن آئی اور اتنی چلی گئی، تو آپ اپنے ساتھ سے زیادتی کر رہے ہیں، اپنی کمیونٹی سے بھی کر رہے ہیں۔ اور جو میری ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ فارم ڈی کر کے 2 سال بعد آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ نے کرنا کیا ہے، تو پھر جو میں نے چیزیں گنوائی ہیں اس کو پکا کر لیں، اور جس ایریے میں جانا ہے اس کو زیادہ پکا کر لیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، کمیونٹی کے لیے اور پبلک ہیلتھ کے لیے انشاءاللہ مزید ویڈیوز آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔